अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। ताकतवर हलकों ने जी अपने सारे हरबे आजमा लिए हैं। अब आखिरी हरबा यही है कि खान की एहलिया उनको गिरफ्तार किया जाए और उसके बाद खान को ब्लैकमेल किया जाए, यानी खान को जज्बाती तौर पे टॉर्चर किया जाए, उनकी फैमिली पर हाथ डाला जाए। और इससे ताकतवर हलकों को यह लगता है कि शायद हम इमरान खान को तोड़ने में कामयाब हो जाए। ताकतवर हल्के ये समझते हैं कि जैसे वो किसी तोते के अंदर जान होती है ना किसी की, तो इसी तरह से बुशरा बीबी के अंदर खान की जान है। खान ने जो है वो उस्मान बुजदार को वजीर आला बुशरा बीबी के कहने पे लगाया था। वो जो है वो अलीम खान को वजीर आला नहीं बना रहे थे जनरल बाजवा के कहने पर भी, तो उसकी बड़ी वजह बुशरा बीबी थी। बुशरा बीबी के कहने पे खान के अंदर तब्दीली आई है। वो नमाजें पढ़ते हैं, वो तहज्जुद पढ़ते हैं, वो तस्बीह करते हैं। तो लिहाजा बुशरा बीबी का उनके पर्सनैलिटी के अंदर या उनके फैसलों के अंदर एक बड़ा किरदार है। बुशरा बीबी को पकड़ लेंगे तो खान खुद ब खुद औकात में आ जाएगा, ये ताकतवर हल्के समझते हैं। और अब वो काम हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के रिपोर्टर हैं, कोर्ट रिपोर्टर है साकिब बशीर साहब, सीनियर रिपोर्टर हैं, क्रेडिबल सहाफी हैं। कहते हैं इमरान खान की एहलिया बुशरा बीबी के हवाले से कल का दिन अहम हो सकता है। चंद दिन पहले भी खबरें आई थी कि वो जो मैंने आपको बार बार बताया कि जेल के अंदर भी मुलाकात करवाई गई और जेल के अंदर भी कहा गया कि बुशरा बीबी को भी गिरफ्तारी उनकी भी हो सकती है। और खान ने कहा था जो चाहे गिरफ्तार हो जाए, चाहे कोई बहन गिरफ्तार कर लें, बुशरा बीबी गिरफ्तार कर लें, अजीज रिश्तेदार गिरफ्तार कर लें। अब मैंने जो स्टांस लिया हुआ है, जिस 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 चीज पर मैं डटा हुआ हूं, जो मेरा मुवक्किफ है, उससे तो मैं पीछे किसी सूरत भी नहीं हट सकता। तो लिहाजा ये हर बार आजमाया जा सकता है। आपने देखा वो चौधरी परवेज इलाही साहब ने भी दावा किया और साबर शाकर साहब ने भी दावा किया और दीगर दावे भी सामने आए कि यूरोपीय यूनियन और IMF के लोग अडयाला जेल में खान से मिलते हैं। आज भी एक डेलीगेशन गया, अमरीकी डेलीगेशन, उसके हवाले से बाद में खबरें आई कि नहीं, वो खान से मिलने के लिए नहीं गए थे, वो किसी और को तौहीन मजहब का केस था, उसके जो है वो मुलजम से मिलने के लिए गए थे, उनको मिलने की इजाजत नहीं दी गई जेल हुकाम की जानब से। लेकिन बहरहाल कुछ तो कुछ हो रहा है, कुछ ना कुछ। मैंने पहले भी बताया था कि एक सीनियर तरीन ब्यूरोक्रेट, एक इंतहाई रिटायर्ड सीनियर तरीन ब्यूरोक्रेट, वो भी खान से मिले हैं। मोहम्मद अली दुरानी भी मुलाकातें करते हैं। बारहा खान को कन्विंस करने की कोशिश की जा रही है 6 महीने के लिए बाहर चले जाएं, घुटने टेक दें, सरेंडर कर दें, लेकिन खान नहीं मान रहा। तो लिहाजा बुशरा बीबी वाला तजर्बा किया जा सकता है, लेकिन तजर्बात तो जी सारे नाकाम हुए। इनको यह था खान है ड्रग एडिक्टेड, तो जेल में रहेगा, ड्रग्स नहीं मिलेंगे, टूट जाएगा। किसी ने कहा छिपकली से डरता है, किसी ने कहा इससे डरता है, तो टूट जाएगा। सारी अकड़ खान ने सारी उम्र ही आसाइशों में गुजारी है। वो बनी गाला का पहाड़ों पे रहने वाला, पहाड़ों पे रहने वाले को जब जेल की सलाखों के पीछे और वो मौत की चक्की वाला जो छोटा सा कमरा होता है, डेथ सेल, उसके अंदर बंद करेंगे, टूट जाएगा। और इसकी इतनी औकात नहीं है कि ये मुश्किलात बर्दाश्त कर ले। खान ने टूटा। आज 103 दिन गुजर चुके हैं खान को हिरासत के अंदर, 103 दिन नहीं टूटा। अब यह तजर्बा करने की कोशिश की जा रही है। दूसरी तरफ एस्टैब्लिशमेंट नवाज शरीफ को एक सबसे बड़ा गिफ्ट देने जा रही है। नवाज शरीफ की अपीलों के हवाले से ये जो बड़ी पेशरफ्त हुई है, इसमें जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एवन फील्ड रेफरेंस और अल अजीजिया रेफरेंस अपीलें 21 नवंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी है। मुकर्रर हो गई हैं। मैंने आपको बताया था वक्त कम है, दिसंबर के पहले हफ्ते में मुमकिन तौर पे इलेक्शन का शेड्यूल आना है। जाहिर है अगर 8 फरवरी को इलेक्शन करवाना है तो फिर तो शेड्यूल देना पड़ेगा, तो उसका शेड्यूल आना है। उससे पहले पहले अगर आपने बाबूजी को वजीर आजम बनाना है, जो कि आप बनाना चाहते हैं, आप कभी बलोचिस्तान भेजते हैं, कभी कहीं पे भेजते हैं, आप हर किसी को पैगाम दे रहे हैं कि हमारा अगला वजीर आजम जो है वो नवाज शरीफ है, नवाज शरीफ है। तो नवाज शरीफ भी बड़ा ताबेदार है, उसने एक दफा नहीं कहा वोट को इज्जत दो, उसने एक दफा बाजवा और फैज के एहतसाब की बात नहीं की। तो साकिब बशीर अगेन दावा करते हैं कि नवाज शरीफ 21 नवंबर को इन दोनों केस में क्लियर हो जाएंगे। यानी ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अपीलें लगी हैं ना, अल अजीजिया की और फिर आपकी एवन फील्ड की, यानी वो हराम के पैसों से बनाए, कैसे बनाए, एक दिन भी वो कोई भी ट्रस्ट डीड, कोई भी रसीद, पार्लियामेंट में तो कह दिया था कि ये है वो जराए
لیکن کسی جگہ پہ رسید نہیں دکھا سکے، کسی جگہ پہ بھی۔ تو اب وہ ساری رسیدیں، وہ سارا ٹرائل، وہ جی آئی ٹی جس کے اندر آئی ایس آئی کے لوگ تھے، آئی بی کے لوگ تھے سارے، وہ انہوں نے اور وہ جو سارا یہ کام کیا تھا، اور والیوم 10 آج تک نہیں کھولا جا سکا۔ اب ساری وہ ملیاں میٹ ہوں گی اور نواز شریف کو ایک دفعہ پھر سے پاک اور صاف کر دیا جائے گا، لیکن یہ کاٹے گا۔ احسان فراموش بندہ تو کسی کا نہیں ہو سکتا نا حضور، آسان فراموش کسی کا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ جو ان کو نہلانے دہلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ کاٹیں گے، بہت بری طرح کاٹیں گے، اور پھر روئیں گے، ملک بھی برباد ہو جائے گا، معیشت چل رہی۔ نوبت یہ آگئی، وہ آئی ایم ایف والے جا کے یو اے ای کے سفیر سے ملتے ہیں، سفیر سے ملتے ہیں، ہمیں بتائیں کہ پاکستان کو پیسے دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے، اس حساب سے ہم پاکستان کے ساتھ ڈیل کریں۔ تو یہ صورتحال آ گئی ہے، لیکن یہ بیڑا گھر کر دیں گے جی ملک کا۔ اور دوسری طرف وہ دوسرا نوکھا لاڈلا جس کو نہیں لاڈلا بنایا گیا، بلاول، انہوں نے آج وہ اسلام آباد سے جو ہے وہ 110 کلومیٹر کی دوری پر جلسہ کیا، اور انہوں نے کہا کسی کو دوسری یا چوتھی بار وزیر اعظم بنانے سے بہتر ہے عوام مجھے موقع دے۔ ڈائریکٹ عرضی ڈالی، عوام کا تو بس نام ہی ہے نا، عوام موقع دیں۔ پتہ نہیں عوام یہ کس کو کہتے ہیں، یہ سبو کو یہ عوام کہتے ہیں، کہتے ہیں کسی کو دوسری یا چوتھی بار وزیر اعظم بنانے سے بہتر ہے عوام مجھے موقع دے، یعنی مینوں بڑھاؤ، مینوں موقع دو۔ بہرحال خان کا جو سائفر کیس ہے، اس کی ضمانت ریجیکٹ ہوئی، ہائی کورٹ سے بھی ریجیکٹ ہوئی، اتنے دن فیصلہ محفوظ رکھا عامر فاروق صاحب نے، شاہ محمود قریشی کی بھی مسترد ہوئی، لہٰذا اس کے بعد اپیل کی گئی تھی سپریم کورٹ کے اندر۔ 2 ہفتوں سے سپریم کورٹ نے یہ معاملہ لٹکایا ہوا تھا۔ اب ہوا کیا ہے، 22 نومبر کو سپریم کورٹ کے اندر سائفر کیس کے حوالے سے سماعت ہونے جا رہی ہے۔ سائفر کیس کے حوالے سے 22 نومبر کو سماعت ہونے جا رہی ہے۔ ذرا بینچ سن لیں کون سے 3 رکنی بینچ جو ہے وہ سماعت کرے گا، اور اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کسی حد تک کہ خان کو سپریم کورٹ سے ریلیف تو نہیں مل رہا۔ جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس عائشہ ملک یہ سماعت کریں گے۔ اب یہ جو سردار طارق صاحب، یحییٰ آفریدی کو بھی چھوڑ دیں اور عائشہ ملک صاحبہ کو بھی چھوڑ دیں، یحییٰ آفریدی کا بھی 50-50 والا معاملہ ہے، لیکن یہ سردار طارق صاحب ہے، یہ وہی جج ہیں جنہوں نے کہا کہ اگر سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ یا کوئی ضمانت دیتی بھی ہے اور پولیس گرفتار کر لیتے تو کیا ہے۔ اب یہ تو نہیں ہے کہ کسی کو تا حیات لائسنس دے دیا جائے کہ وہ گرفتار نہیں ہو سکتا، لیکن ان کی آنکھوں کے سامنے، پوری قوم کی آنکھوں کے سامنے 25-25 دفعہ لوگ گرفتار ہوئے، اور خواتین کو بار بار گرفتار کیا جاتا ہے، لیکن انہوں نے کہا نہیں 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 وہ کوئی بات ہی نہیں ہے۔ لہٰذا یہ بینچ، وہ جیسے بندیال کے دور میں بینچ جب بنتے تھے نا، پتہ چل جاتا تھا کیا فیصلہ آئے گا۔ اب اس میں جسٹس عائشہ ملک صاحبہ تو ان کے فیصلے، یا وہ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ چلے وہ بندیال ٹائپ، یا یہاں پہ وہ بھی ایک عجیب ہے نا کہ یہ تو آپ سمجھ لیں کہ ان سے کوئی توقع یا کسی خان کی فیور میں آپ کہہ لیں یا میرٹ پر کہہ لیں توقع رکھی جا سکتی ہے، لیکن باقی یہ جیسے سردار طارق صاحب والا اور یحییٰ آفریدی صاحب والا تو لگتا نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کوئی ہومیوپیتھک سے جس طرح سے انہوں نے بینچ بنا دیا ہے تو اس سے ریلیف آئے گا۔ لیکن آج جو قاضی فائز حسن نے فیض آباد دھرنے پر عمل درآمد حوالے سے جو فیصلہ لکھا ہے، تحریری فیصلہ، حکم نامہ جاری کیا ہے، اس کے اندر انہوں نے کہا کہ یہ جو فیض آباد دھرنے کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں نہ ہوا، اس وجہ سے 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے، اس وجہ سے 9 مئی کا واقعہ قوم کو بھگتنا پڑا، کہ کیونکہ یہ جو پرتشدد مظاہرے ہوتے ہیں، اگر وہ جو فیض آباد کے اندر ہوا تھا اس پر عمل درآمد ہو جاتا تو پی ٹی آئی یہ نہ کرتی، ان کی یہ جرت نہ ہوتی۔ تو اس کا تسلسل ہے کہ یہ بھی ہو گیا۔ اب کن سرکمسٹانسز کے اندر ہوا، ایک شخص کو یہاں سے پکڑا گیا، کمانڈوز نے یہاں سے پکڑا، کیمروں سے، ڈرون کیمروں سے ویڈیو بنائی گئی، جعلی خبریں چلائی گئی، خان پر تشدد ہوا ہے، خان پر تشدد ہوا ہے، سر پھاڑ گیا، خون بہ رہا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تشدد تو خیر ہوا سب پر، ادھر وکلا کے بھی سر پھٹے ہوئے تھے، تو پاکستانی عوام تو بکھر گئی۔ وہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جب شہید ہوئی تھی، پتہ کتنا نقصان ہوا تھا۔ عوامی لیڈر ہیں، عوام رد عمل دیتی ہے، لیکن اس رد عمل کا جس طرح سے وہ کیش کیا گیا، اس سے پولیٹیکل انجینئرنگ کی گئی۔ تو بہرحال انہوں نے کہا کہ یہ اس طرف کو معاملات 9 مئی کی طرف نہ جاتے، 9 مئی کی طرف نہ جاتے اگر فیض آباد دھرنے پر کام ہو جاتا۔ تو یہ بھی ایک اسپیسیفک چیز 9 مئی کا ذکر کرنا اور یہ فیصلے کو لکھنا، یہ قاضی صاحب کا جو مائنڈ ہے نا خان کے حوالے سے، میں نے آپ کو بتایا تھا نا، اسناد ملک صاحب دعویٰ کرتے ہیں کہ کیونکہ قاضی صاحب ریاست کو یعنی اسٹیبلشمنٹ کو انکمفرٹیبل نہیں کر رہے عمران خان کو جو مائنس کیا جا رہا ہے، اس لیے جو ہے وہ اپیلیں اور وہ سارے جو ہے نا وہ قیدی رہا نہیں ہو رہے۔ بہرحال
یہاں کتی اور چور ملے ہوئے ہیں. اللہ خیر کرے. پاکستان زندہ باد.